الحمد لله على ما عرفنا من نفسه ملهمنا من شكره وفتح لنا من أبواب العلم بربوبيته ودلنا عليه من الإخلاص له في توحيده جنبنا من الإلحاد والشك في أمره حمدا يزيلنا به ظلمات البلطخ وسهل لنا سبيل المستبشر في مرام السعد ثم الصلاة والسلام على ذبل أنفس الزكيات الطيبات الباهرات المعجزات البينات النبي العربي القرشي المكي المدني الابتقي التهامي مولانا وسيدنا بالقاسم محمد ويتدتي الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم أجمعين من ليلنا هذا إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وأصدق الصادقين وقالوه الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا معاشر الجن والإنس إن استطعتم فانفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا ولا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان درود پڑھی محمد وآل محمد عزاداران مظلوم کربلا صد لاکھ احسان ہے ان باعظمت شہادتوں کو ہمارا سلام ہے ان شہیدان کربلا کو جن کی بدولت آج ہم کو دین مل گیا نہ جانے کیا صورتحال پیدا ہوتی اگر ایک حسین کی لا نے دین کی لاج نہ رکھ لی ہوتی انکار بیعت کر کے حسین نے قیامت تک کے لیے دین کو زندہ کر دیا اس کے بعد سے کسی دشمن دین میں یہ ہمت نہ ہو سکی مظالم تو ڈھائے مگر تقاضائے بیعت کی کوئی آواز نہیں اٹھی آج تک نہیں اٹھی اور آج بھی وہی ہے کہ جہاں سلسلے ظلم و جبر و استعداد کا ہر طرف سے احاطہ کیا جاتا ہے تو کچھ آوازیں ہیں جن کو برا لگتا ہے عزاداران کربلا یہ شمار کرنا کہ واقعہ کربلا نے ہم کو کیا کیا نعمتیں عطا کر دیں یہ ممکن نہیں ہے ہو سکتا ہے ظاہر بھی نگاہیں سطحی چیزوں کو گنا ڈالیں لیکن اگر قرآن سطحی ہوتا تو مفاہیم شہادت کربلا بھی سطحی گنے جا سکتے تھے قرآن کے معالی و مطالب ان میں اتنے راز ہائے سرہائے کائنات پوشیدہ ہیں کہ نہ ان کا شمار ہو سکتا اور اس قرآن کو بچانے والے حسین کی نعمتوں کا بھی ہم شمار نہیں کر سکتے اس لیے کہ اگر شہادتیں نہ ہوتی تو یہ قرآن نہ بچتا یہ شہادتیں نہ ہوتی تو دین نہ بچتا یہ شہادتیں نہ ہوتی تو ہمارے دامن قوت میں کسی قسم کو کوئی طاقت ہو ہی نہیں سکتی تھی کہ ہم باطل کا مقابلہ کر پاتے جو آئے مبارکہ سلسلہ گفتگو میں مسلسل رہی ہے
اس میں بھی انہی راز ہائے پوشیدہ کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ ایک گروہ جن و انس، تم اگر چاہتے ہو کہ زمین اور آسمان کے کناروں سے باہر نکل جاؤ، فن فضو تو نکل جاؤ، لیکن ہم بتا دے رہے ہیں ولا تنفذون الا بسلطان، بغیر الہی طاقت کے یہ تمہارے بس میں نہیں ہے. یہ الہی طاقت کا ذکر کر کے دین پروری کو فروغ دیا گیا ہے کہ جب تک یہ دین تمہارے سمجھ میں نہیں آ سکتا، اس وقت تک تم زمین اور آسمان کے کناروں سے باہر نہیں نکل سکتے. کل بعد مجلس سے ایک بہت اچھا سوال سامنے آیا، یہ جو ایسٹرونوٹس ہیں چاند تک پہنچ گئے اور اب مارس تک پہنچ رہے ہیں، مریخ کے اوپر کمندے ڈال رہے ہیں اور مسلسل خلائی سفر کرتے جا رہے ہیں، تو کیا ان کو الہی سپورٹ میسر ہے؟ ایک سوال ہے ذہن میں آتا ہے، ظاہر جدید روشنی ہے، جدید علم کی عکاسی ہوتی ہے نوجوانوں کے ذہن میں سٹھائے ہوئے سوالات سے. میں نے کہا کہ آپ کو میں اس کا جواب دوں گا، لیکن ابھی چند تقاریر کے بعد، مگر انہوں نے اظہار افسوس کیا کہ میں کل جا رہا ہوں، یہاں رہوں گا نہیں. عزیزان گرامی، یہ ذہن میں سوال آنا تو نیچرل ہے کہ یہ جو لوگ جا رہے ہیں زمین اور آسمان کے کناروں سے باہر، تو پہلی شرط جو قرآن نے رکھی ہے ان کو تو پورا کر رہے ہیں، اس لیے کہ علمی استطاعت یہ پہلی کنڈیشن ہے. ان استطاعتم، اگر تم میں استطاعت ہو، اور یہ استطاعت استطاعت علمی ہے، کیپیبلٹی آف ایکویزیشن آف نالج، تو یہ تو ہے، قرآن نے کہا تھا اور اس کے خلاف مشاہدات نہیں ہیں. اس لیے کہ جو خلائی سفر میں لوگ ہیں، ان علمی برتری ان کی مسلم ثبوت ہے، کوئی انکار نہیں کر سکتا اس سے. لیکن یہ دوسرا فقرہ، ولا تنفذون الا بسلطان، کہ تم جا ہی نہیں سکتے ہو بغیر الہی طاقت کے، تو سوال یہ آتا ہے کہ کیا ان کو الہی طاقت کا سہارا ہے؟ عزیزان گرامی، ایک تالاب میں پانی ہے، اور گاؤں والوں کے لیے وہ تالاب بہت بڑا ہے. وہ گاؤں کے لوگ جنہوں نے باہر کی دنیا دیکھی ہی نہیں ہے، وہ سمجھتے ہیں یہی دریا ہے، یہی سمندر ہے، جتنا پانی کا بڑا ذخیرہ ہو سکتا ہے وہ یہی ہے. بات کیا ہے؟ علمی استطاعت محدود ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو گاؤں کا تالاب ہے، یہی سب سے بڑا ہے پانی کے ذخیرے کے اعتبار سے. یہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ علمی استعداد ان کی بہت کم ہے، باہر کا انہوں نے سفر نہیں کیا اور کتابیں پڑھی نہیں ہیں، لہذا وہ اس کو سب سے بڑا مان رہے ہیں. کسی شہر میں کوئی دریا تھا، اس دریا کو دیکھا کسی نے تو یہ کہا کہ یہ سب سے بڑا ذخیرہ آب ہے، پانی کا سب سے بڑا ذخیرہ ہے، اس سے بڑا کہیں ہے نہیں دنیا میں. اب یہ سلسلہ یوں ہی چلتا جائے گا، نہ وہ گاؤں والا صحیح ہے، نہ یہ شہر والا صحیح ہے، اور نہ اس کے آگے اگر دو قدم جائیں تو ان کے جو آبزرویشنس ہوں گے ان کی بات صحیح ہوگی. کیوں؟ گاؤں والے کے مقابلے میں شہر والے کا علم زیادہ تو ہے، مگر پھر بھی ایک حد ہے.
اور شہر والے کا علم محدود اس لیے ہے کہ اس نے باہر کے ملکوں کی نہ دریاؤں کو دیکھا ہے نہ سمندر کو دیکھا ہے، لہذا وہ پانی کا ذخیرہ جو اسے دریا کی شکل میں نظر آ رہا ہے وہ بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے۔ مختصر لفظوں میں، جب علم محدود ہوتا ہے تو جو شے عالم وجود میں دکھائی دیتی ہے، مشاہدات کی دنیا میں آتی ہے، انسان اپنی کم علمی کے بنا پر ان کے بڑے ہونے کا اعتراف کر بیٹھتا ہے۔ لیکن اگر علمی استطاعت بڑھ جائے تو کہے گا کہ ارے یہ کیا ہے بھائی، نہ گاؤں والا اس کو بڑا ذخیرہ کہے گا پانی کا، نہ شہر والا کہے گا، نہ ملک والا کہے گا۔ اور کسی نے اگر بہت بڑا ذخیرہ دیکھ لیا مارس پر، مریخ کی وادیوں میں، اب ایسے کتنے افراد ہوں گے؟ تھوڑے سے نا۔ یہ کون لوگ ہوں گے جن کی علمی استعداد گاؤں والے سے بھی زیادہ، شہر والے سے بھی زیادہ، ملک والے سے بھی زیادہ، جتنے زمین کے باشندے ہیں ان سب سے زیادہ ہے، اس لیے کہ انہوں نے خلائی سفر طے کر کے وہ دیکھا کہ بہت بڑا ذخیرہ ہے پانی کا جو مارس کے اوپر موجود ہے۔ غور فرمایا آپ نے، یہ ہم نے ابھی ہلکا سا ایک رخ دیکھا ہے خلائی سفر کا، تو ہم یہ کہنے لگے کیا ان کو الہی طاقت میسر ہے؟ ارے بھائی، الہی طاقت میسر ہوگی تو وہ اتنا مختصر سا سفر نہیں کریں گے، پھر تو ایسا سفر خلائی کا ہوگا، خلائی سفر ایسا ہوگا، ایسا ہوگا کہ بلانے والا یہ کہے گا سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ۔ معراج پہ بلائے گا بلانے والا، اور اتنی دور، اتنی دور کا خلائی سفر کہ جو ہر وقت کا جانے والا ہوگا وہ ایک منزل پا کے رک جائے گا، اگر میں اس کے آگے بڑھوں، اے جبرائیل کیوں نہیں آگے بڑھتے، بڑھ جاؤں آگے تو میرے بالوں پر جل جائیں۔ یہ ہے حد۔ کیوں؟ اس لیے کہ جانے والے کی علمی استطاعت بہت بلند تھی، اس لیے فاصلہ بہت زیادہ ہو گیا۔ اصل وہ ہے خلائی سفر، اسے الہی طاقت میسر تھی۔ ان میں الہی طاقت مت ڈھونڈیے۔ درود پڑھیے محمد آل محمد۔ اور یہ علمی استطاعت، نالج ایکویزیشن کیپیبلٹی، میں نے عرض خدمت کیا آپ سے کہ انسان سینٹرل فوکس ہے۔ انسان کو اگر اس سینیریو سے نکال دیجئے تو نہ علم کی کوئی حیثیت رہتی اور نہ کوئی عالم رہتا ہے، نہ نالج رہتی ہے، نہ نالجبل لوگ ہوتے ہیں۔ یہ انسان مین فوکس ہے، اور اس کا علم ڈپینڈ کرتا ہے اس پر کہ اس کو ہر قسم کی چیزوں کی، کائناتوں کی ہر قسم کی چیزوں سے اس کی ریلیشن شپ کیا ہے۔ یہ ہیومن ریلیشن شپ پوری کائناتوں، میں عرض کرتا رہا ہوں کہ میں کائنات کا لفظ نہیں استعمال کر رہا ہوں، کائناتوں کی ساری اشیاء سے ان کے ریلیشن شپس ہیں، اور ریلیشن شپس ہمیشہ ڈول ہوا کرتی ہے، ون سائڈڈ نہیں ہوا کرتی۔ اس کا مطلب ہے کہ ساری کائنات اسے جانتی ہیں اور وہ ساری کائنات کی چیزوں کو جانتا ہے۔ اب اتنا جب علم ہو جائے تو لامحدود ریلیشن شپ کا دائرہ ہوتا ہے، اور محدود ریلیشن شپ ہیومن پرسنالٹی میں کنفائنڈ ہوتی ہے، موجود ہوتی ہے، اور جس گھر میں پالا گیا اس میں رہتی ہے، اور زیادہ سے زیادہ سراؤنڈنگ میں جو قوم ہے، جو ملک ہے، جو سماج ہے۔ اب یہ دائرے بڑھتے جاتے ہیں، یہ سب انسان کو متاثر بھی کر رہی ہیں اور انسان بھی ان کو متاثر کر رہا ہے۔ کیوں؟ دیکھیے، میں نے عرض کیا تھا کہ الہی مذہب صرف حل ہے۔
اگر مذہب اللہ کی طرف سے اترا ہے تو وہ تو اس قابل ہے کہ اسے مذہب کا نام دیا جائے، ورنہ یہ انسان کا تخلیق کردہ کوئی بھی عزم ہو وہ مذہب نہیں کہا جا سکتا. وجہ یہ ہے کہ ہیومن ریلیشن شپ انتہائی ویک ہوگی کسی ہیومن کے ذریعے ہی پیش کرنے پر، وہ خود اس کا پارٹ ہو گیا. مذہب ایان گرامی انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے آیا ہے. یا آپ جو ذکر فرماتے ہیں اذان میں قیامت میں حیا علی الفلاح، یہ کیا ہے؟ تیار ہو جاؤ فلاح و بہبود کے لیے. کس کی فلاح و بہبود کے لیے؟ معاذ اللہ اللہ کی نہیں، فلاح و بہبود کے لیے تیار ہو جاؤ جو تم ہو اپنے لیے، جو معاشرہ ہے اس کے لیے، جو سراؤنڈنگ ہے اس کے لیے، جو چیزیں ہیں کائنات کی ان سب کے لیے فلاح و بہبود کے تیار ہو جاؤ. بہت سے ذہن میں سوال آ سکتا ہے کہ چیزوں کی فلاح و بہبود سے ہم کیسے کریں گے؟ میں نے عرض کیا تھا کہ اگر انوائرمنٹ کو ہم پلیوٹ کر رہے ہیں، پراگندی پھیلا رہے ہیں ماحولیات میں، تو اس گندگی کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ انسان ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم غلط طریقے سے تاثر ڈال رہے ہیں انوائرمنٹ پر، اور ہمارے اوپر چیزیں اثر کیسے ڈالتی ہیں. بھائی بچوں کو سمجھانے کے لیے کل تک سفر ہوتا تھا چھوٹی چھوٹی گاڑیوں سے، اور اس کے بعد پھر ٹرین. اب سب ٹرین تک رک جائیے، آگے مت جائیے. ٹرین لوہے کی بنی ہوتی ہے، اس کا اپنا وزن ہوتا ہے، اس کو آگے بڑھنا ہے. تو کاغذ کا ٹکڑا آپ لے کے ایسے ڈالیے وہ آگے بڑھ جاتا ہے، تو یہ ٹرین کیوں نہیں بڑھ جاتی؟ بات یہ ہے کہ اس کا وزن بہت ہے. وزن کی کیا تعریف ہے؟ زمین جتنے بڑے فورس سے کسی چیز کو اپنی طرف کھینچتی ہے وہ ذمہ دار ہے وزن کا. یہ مٹیریل کنٹینٹ اگر ہوگا تو زمین کھینچے گی اپنی طرف. یہ زمین کھینچے گی، اب یہ کیا ہوا؟ یہ فورس ہے جو ٹرین کو زمین کی طرف کھینچ رہا ہے. اب آپ کو ایسا انجن لگانا پڑے گا جو اس فورس کے اوپر حاوی ہو جائے. زمین جس فورس آف اٹریکشن سے کھینچ رہی ہے اس سے زیادہ فورس اگر انجن کا لگ گیا تب تو پھر ٹرین موو کرے گی، ورنہ نہیں کرے گی. کس نے متاثر کر دیا؟ ہم سفر کرنا چاہتے تھے یہاں سے الہ آباد، اور ٹرین کا سہارا ہم نے لیا. معلوم ہوا کہ ٹرین کو کوئی اور چیز ہے جو متاثر کر رہی ہے. ٹرین کو نہیں متاثر کر رہی ہے، ہمیں متاثر کر رہی ہے یہ گریویٹی. چھوڑیے ٹرین کو، خود انسان ہے. اگر گریویٹیشنل پل یونیفارم نہ ہو تو ہم گر پڑیں گے، چل نہیں سکتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہوا؟ کہ یہ زمین ذمہ دار ہے متاثر کرنے کی ہمیں، ہر شے کائنات کی انسان کو متاثر کر رہی ہے اور انسان خود بھی متاثر کر رہا ہے. ایسے میں فلاح و بہبود کی ذمہ داری اگر کسی مذہب نے لے لیا تو وہ مذہب وہ ہوگا جو الہی مذہب ہوگا. اب تلاش کیجیے کوئی ہے مذہب ایسا جو فلاح و بہبود انسانیت کا ذمہ داری لے لے؟ نہیں ملے گا آپ کو. ارے بھائی نیو بورن اس کائنات میں آیا تو اس لیے کہ ذمہ داری ہم نے نہیں لی تھی، کسی اور نے لی تھی. ابتدا ہو رہی ہے تو کسی اور کی ذمہ داری لینے سے تو فلاح و بہبود نو انسانیت کا کام نہیں ہے، یہ الوہیت کا کام ہے. الوہیت اثر انداز ہوتی ہے انسان کے اوپر اس طور پر کہ ماں کے پیٹ سے بچہ صحیح سلامت نکل آئے. جب ابتدا یہاں سے ہو رہی ہے تو اب پھر آگے جتنا بھی اختتام ہوگا ان سب پہ
یہ زمین بھی اثر ڈالے گی، آسمان بھی اثر ڈالے گا، ستارے بھی اثر ڈالیں گے، کائنات کی ہر شے اثر ڈالے گی۔ اب یہ فلاح و بہبود کی ذمہ داری اگر اللہ نے لے لیا، اللہ کیسے لے گا؟ مذہب ایسا بھیجے گا جس نے ذمہ داری لی ہو انسان کی فلاح و بہبودی کی۔ نتیجے میں ہم یہاں پہنچتے ہیں کہ ہیومن نالج ڈپینڈنٹ ہے، ہیومن ریلیشن شپ کائنات کی ہر شے سے اس پر ڈپینڈنٹ ہے۔ اب اگر آپ غور فرمائیے تو جس نے یہ اعلان کیا کہ اگر یہ آسمان کے پردے ہٹا دیے جائیں میری نگاہوں کے سامنے سے تو میرے علم میں اضافہ نہیں ہوگا، یہ کن پردوں کی بات کر رہا ہے؟ وہ کہتا ہے یہ زمین کے راستوں سے میں زیادہ واقف ہوں آسمان کے دریچوں سے، یہ آسمان کے دریچوں سے اس کی زیادہ واقفیت کیا بتا رہی ہے؟ کائناتوں کے جتنی اشیاء ہو سکتی ہیں وہ سب کیا اثرات مرتب کرتی ہیں اور کیا اثرات مرتب کر سکتی ہیں اور کیا کرتی ہیں، اور انسان اسے کیسے متاثر کرتا ہے، یہ کون بتائے گا جو ان دریچوں سے واقف ہو، زمین سے زیادہ آسمان کے دریچوں سے واقف ہو؟ درود پڑھیے محمد آل محمد پہ۔ اب یہ نمائندہ ہوگا الہی مذہب کا، اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کہ ضرورت کیا تھی؟ انسان کے علم کی، علم کائنات کی بنیاد اسی پہ تھی کہ ہیومن ریلیشن شپس معلوم ہو جائیں۔ تو یہ وہ بتا رہا ہے جس کو ریلیشن شپس معلوم ہے کہ یہ آسمان کے دریچے کیا ہیں، یہ کائنات کیا ہے، یہ کائنات کے ذرات کیا ہیں۔ کیوں نجم البلاغہ میں وہی ایک بار آواز دیتا ہے، جب یہ زمین اور آسمان اور کائنات عالم وجود میں آ رہی تھی تو علی کھڑا ہوا مشاہدات کی دنیا سے گزر رہا تھا، یہ پیدا ہو رہے تھے اور علی دیکھ رہے تھے کیسے پیدا ہو رہے ہیں۔ جس کے سامنے کی پیدا ہو کائنات، کائنات نہیں کائناتیں، اس سے زیادہ واقف کون ہوگا کائنات کی شیوں سے؟ اب اگر ایسا کوئی اعلان کر دے مذہبی نمائندہ، من عرف نفسہ عرف ربہ، میں اس منزل تک آپ کو لے آیا ہوں، وہ اعلان کر رہا ہے جو الہی مذہب کا ذمہ دار ہے۔ من عرف نفسہ، من کس کے لیے آ جائے؟ یہ انسان کے لیے، وہ انسان جس نے اپنے خود کو پہچان لیا، اس نے رب کو پہچان لیا۔ ارے مذہب کا مقصد ہے اور کچھ سوائے اس کے کہ معرفت الہی حاصل کی جا سکے؟ کوئی اور مقصد ہے ہی نہیں۔ اس لیے کہ مقصد تخلیق جب اس نے دوسرے لفظوں میں بیان کیا تو کہا تم کو عبادت کے لیے ہم نے پیدا کیا ہے، گروہ جن و انس کو ما خلق الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے تم کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ عبادت کسی ایسے کی نہیں کی جاتی ہے جس کو پہچانتا نہ ہو۔ جب مولا کائنات سے کسی نے کہا کہ آپ نے خدا کو دیکھا ہے، مولا نے ارشاد فرمایا جس کو دیکھا نہیں ہے میں اس کی عبادت کیسے کر سکتا ہوں، جس کو دیکھا ہی نہیں اس کی عبادت نہیں کر سکتا میں۔ لہذا اس نے یہ کہا من عرف نفسہ عرف ربہ، جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا اس نے رب کو پہچان لیا۔ بس عزیزان گرامی، کائنات کا علم وابستہ ہے کائناتوں کی اشیاء سے ریلیشن شپ میں۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ یہ ریلیشن شپ کیا کر رہی ہے؟ ریلیشن شپ انسان کو خود کو پہچاننے کا سلیقہ عطا کر رہی ہے۔ ہم کس سے متاثر ہو رہے ہیں اور کون سی شے ہمیں متاثر کر رہی ہے، یہی ریلیشن شپ کا مفہوم ہے۔ اب جب مصور کائنات کی
لفظ یہ کہیں من عرف نفسہ عرف ربہ, تو یہ عرف نفسہ کو اردو زبان میں کیا کہا جائے گا؟ انسان شناسی, انسان کو پہچاننا, یہی تو ہوا. اور انسان شناسی ڈیپینڈنٹ ہے ہیومن ریلیشن شپ کے آئیڈینٹیفیکیشن پر, ان کو پہچاننے پر. مقصد کیا ہوا؟ رب تک اگر پہنچنا ہے تو انسان شناسی کرو, اور انسان شناسی کرنا ممکن ہے ہی نہیں اگر کائنات کی اس یونیورسل ریلیشن شپ کو سمجھ میں نہیں آتی ہے. یعنی ہر شے سے ہماری ریلیشن شپ کیا ہے, جب یہ سمجھ آئے گی تب ہم انسان شناسی کی منزل سے گزریں گے. اور جب انسان شناسی کی منزل سے گزریں گے تو جو وہاں کا تھا اس نے کہا من عرف نفس ہو عرف رب ہو, جس نے نفس کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. درود پہ محمد علیہ وسلم. تو گفتگو کا تتمہ کلام یہ ہوا کہ شرعی علوم کا جز ہے علم کائنات. یہ پتہ نہیں کہاں سے روایتیں آ گئی ہیں, دنیاوی علم, دینی علم, جو علم کا مخزن تھا اس نے تو کہا باب العلم, مدینۃ العلم, اطلب العلم. ایک علم تھا جس کا ذکر ہو رہا تھا مسلسل, اور جب ہمارے ہاتھوں میں آ گیا علم تو ہم نے کہا یہ دنیاوی علم ہے, یہ دینی علم ہے. یہ کس نے تفریق ڈال دی؟ ابھی اگر دینی علم اور ہے دنیاوی علم اور ہے تو مولا علی کس کے رہبن ہیں, دنیا کے یا دین کے؟ اس لیے کہ وہ مدینہ تو وہ باب العلم ہے, اور جو ان کا استاد ہے وہ مدینہ تو العلم ہے. نہ اس نے ایک علم سے زیادہ بات کی, نہ اس نے ایک علم سے زیادہ بات کی. اور ہمیں جب ہدایت دیا تو کہا اطلب العلم من المہد الی اللہد, طلب العلم فریضت علی کل مسلمین و مسلمہ, جتنے بھی مسلمان ہیں اسلام کا کلمہ پڑھنے والے ہیں ان سب پر علم کا حاصل کرنا واجب ہے. اطلب العلم ولو کانا بالسین, چاہے تمہیں چین جانا پڑے. رسول اپنے زمانے میں کہہ رہے ہیں, آج کا زمانہ نہیں تھا, بیٹھے ہوائی جہاز میں پہنچ لیے. جو فاردسٹ ڈسٹینس ہو سکتا تھا حضور نے فرمایا کہ چاہے تمہیں وہاں بھی جانا پڑے علم حاصل کرو. کہیں پر علم کے علاوہ کسی اور لفظ کو استعمال ہی نہیں کیا گیا ہے. تو یہ علم دین اور علم دنیا یہ الگ الگ چیزیں نہیں ہیں, یہ ایک ہی ہے. سائنسی دنیا نے انسان شناسی تو کیا مگر وہاں پہ رک گیا, مذہب نے ایک قدم آگے بڑھایا, انسان شناسی کے بعد رب شناسی کرو, رب شناسی کرو. من عرف نفسہ عرف ربہ, سائنسی دنیا نے بس نفس کے پہچاننے پر انسان شناسی پر اپنی گاڑیاں روک دیں. مذہب نے کہا نہیں, یہ اختتامی منزل نہیں ہے, اور آگے بڑھو. جو انسان شناسی کے بعد خدا شناسی کا درجہ تھا جو ہے دروپ محمد والے محمد ہے. ایک میدان ہے, میدان ہے بے آب و گیا. ایک شخص ہے وہ سفر کر رہا ہے, اتفاق سے کوئی ملتا ہے اسے, وہ اس کے قریب جاتا ہے, وہ نوجوان ہے, پوچھتا ہے اس سے کہ تم یہ بے آب و گیا میدان میں سفر کر رہے ہو, تمہارے پاس زیادہ راہ کچھ نہیں ہے؟
تمہارے پاس زیادہ راہ کچھ نہیں ہے، تمہارے پاس کوئی سواری نہیں ہے، اور تمہارا ہدف کیا ہے، منزل کیا ہے؟ جواب ملتا ہے عزیزان گرامی، کیا جواب مل رہا ہے؟ میرا زیادہ سفر ہے اللہ کی قربت، میری سواری ہے میرے اپنے دونوں پیر، اور میرا ہدف ہے اپنے مولا تک رسائی۔ یہ عالمانہ فلسفیانہ جواب سن کر وہ حیران و ششدر تھا۔ اتنے میں کیا دیکھا کہ کوئی شخص آیا اور اس نے اس نوجوان کو گلے لگایا اور اس سے دعائیں لیں اور اس کو دعائیں دیں، اور اس کے بعد وہ چلنے لگا۔ تو پہلے والے شخص نے اس شخص سے پوچھا کہ جس کو آپ نے گلے لگایا یہ کون ہے؟ جواب ملا کہ یہ علی ابن الحسین ہے، زین العابدین۔ اب یہ سن کر وہ چاہنے والا تھا، فوراً گیا دس بوسی کے لیے، اور اس کے بعد پھر امام سے پوچھا جس شخص نے آپ کو گلے لگایا تھا یہ کون ہے؟ آپ فرماتے ہیں اپنی قدر کیجئے، اپنے کس کے آپ چاہنے والے؟ مولا فرماتے ہیں یہ جناب خضر ہیں، ان کا کام ہے روز آنا مجھ سے ملاقات کرنا۔ جناب خضر وہ پیغمبر، آپ مجھ سے بہتر طور میں جانتے ہیں، قرآن مجید میں دوسرا واقعہ ہے، جناب موسیٰ کا علم کہیں نہیں تھا جناب خضر کے مقابلے میں، یہاں تک کہ جدائی پڑ گئی تھی دونوں میں۔ وہ حضرت خضر روزانہ مولا کی خدمت میں آتے ہیں اور گفتگو کرتے ہیں، دعائیں لیتے ہیں اور دعائیں دیتے ہیں۔ یہ عظیم المرتبہ شخصیت کہاں جا رہی تھی؟ حج کرنے جا رہی تھی۔ اس طور پر حج کے فرائض انجام دینا، عبادتوں کو انجام دینا، اب اس سے صرف یہ امید رکھنا کہ یہ عبادت گزار ہے، عابد ہے، نہیں، اب ایسی ہستی عابد نہیں ہوگی، یہ زین العابدین ہوگا، عبادت گزاروں کی زینت بنے گا، یہ اس کی منزل عام عبادت گزاروں کی نہیں ہوگی۔ ورنہ دنیا نے دیکھا کہ یا تو دادا کے ساتھ یہ ہوا تھا کہ پیر سے تیر نکال لیا گیا اور ان کو خبر نہ ہو سکی، جب یہ دادا نے کیا تو اب پوتے کے ساتھ بھی ایسا کچھ ہونا چاہیے، سجدے میں ہیں اور کون آ کے انگوٹھے کو چبا رہا ہے؟ سانپ مولا کے انگوٹھے کو چبا رہا ہے، اور مولا کی سجدہ گزارے میں رتی برابر فرق نہیں آ رہا ہے، یہ رتی برابر فرق نہیں آ رہا ہے، تو یہ سانپ یہاں والا نہیں تھا، یہ کہیں سے بھیجا گیا تھا۔ اس نے آواز دی انتا زین العابدین، بے شک تم عبادت گزاروں کی زینت ہو، اور ایسا سجدہ گزار صرف سجدہ گزار نہیں کہلائے گا، سید الساجدین ہوگا، سجدہ گزاروں کا سردار ہوگا۔ ایسی ہستی، اور اس کو جب تبرکات جانے والا امام جاتے وقت دے گا، ہر امام کی یہ سنت تھی، جو جانے والا امام ہوتا تھا وہ آنے والے امام کو تبرکات امامت عطا کرتا تھا، مگر ہائے رہے
میرے حسین غریب کی مظلومی کربلا کے میدان میں آج وہ تبرکات چاہتے ہیں اپنے بیٹے کے حوالے کر دینا اور ایک بار جب آتے ہیں تو دیکھتے ہیں بستر پہ غشی تاری ہے بڑھ کے ماجائی بہن آگے آتی ہے اے بیٹا سید سجاد دیکھو کون آیا اے بیٹا سید سجاد دیکھو کون آیا ہے ہوشیار کرتی ہیں پوچھتے امام کون آیا ہے فرماتی ہیں دیکھو تمہارے بابا آئے ہیں پوچھتے کہاں ہیں بابا حسین مظلوم سامنے کھڑے ہوئے ہیں اور بیٹا پوچھ رہا ہے میرے بابا کہاں ہے ایک بار جب گویا ہوئی کہ دیکھو یہ ہے تمہارا باپ ایک عجیب جملہ فرماتے ہیں کہ بابا صبح عاشور تو آپ کی ریش مبارک سیاہ رنگ کی تھی اس وقت سفید کیسے ہو گئی ہے اور اس کے بعد جو خون آلود کپڑا دیکھا اے بابا یہ کیا ہو گیا آخر میرا بھیا علی اکبر کہاں ہے میرے چچا عباس کہاں ہیں تاریخ نے صرف دو جملے لکھ دیے مگر عزاداروں تصورات کو ساتھ لو مولا کو چاہیے تھا نا ایک ایک سوال امام کرتے جاتے اور امام بتاتے جاتے مگر کیا کہتے بیٹا اب کوئی مردوں میں نہیں ہے یا تم ہو یا میں ہوں اے مولا مولا کچھ دیر انتظار کر لیجئے مولا کہیں گے ارے میرے پاس وقت کی تنگی ہے مجھے مقتل میں جا کے شہادت پیش کرنی ہے میں عابد بیمار سے اس سے زیادہ تخاطب نہیں کر سکتا اللہ اکبر یا مجبوری امام میں بے کس کی عزیزو دو رخصتیاں ہیں جو خیمے سے بہت دلدوز ہوئی ہیں بے حد دلدوز ہوئی ہیں ایک تو بہن کی بھائی سے رخصتی جناب زینب کی امام حسین سے رخصتی بے حد دلدوز جاہکا ہوئی ہے مقتل کے بیان ہے کہ جب مولا حسین خیمے میں آئے ہیں تو جناب زینب کے پاس جا کے بیٹھ گئے اور جناب زینب گردن جھکائے ہیں بات نہیں کرتی ایک بار ماں جائے نے کہا اے میری بہن جب مجھ سے مخاطب ہو جاؤ جواب نہیں آتا جب اصرار ہوا تو کہا اے میرے بھیا مجھے معلوم ہے تم رخصتی کے لیے آئے ہو یہ بتا دو جو صبح سے رخصت ہوا ہے وہ کوئی واپس آیا ہے دنیا میں کون بہن ہوگی جو اپنے بھائی کو جدا کر دے یہ گفتگو بھائی اور بہن کی چل رہی ہے اور مقتل میں بیویوں میں گریا برپا ہے ایک بار امام نے فرمایا کہ بہن زینب یہ بتا دو مجھ سے زیادہ بہتر میرے نانا نہیں تھے مجھ سے بڑے میرے بابا نہیں تھے میری ماں فاطمہ سے کیا میں بڑا ہو گیا ہوں بھیا حسن سے کیا میں بڑا ہو گیا ہوں ارے زینب نے کسی سوال کا جواب نہ دیا آخر میں یہ کہا اے بھیا ذرا یہ بتا دو جب نانا گئے تھے تو سر پہ میرے کوئی تاج نہیں بابا رخصت ہوئے اماں رخصت ہوئی بھیا رخصت ہو گئے اطمینان تھا میرا بھائی حسین زندہ ہے ارے اب میں کیا کروں گی
یوں بہن نے بھائی کو رخصت کیا، اے عزادارو یہ تو مل گیا کہ بھائی اور بہن کی رخصت یوں ہو گئی، لیکن بیوار امام کی رخصت بس یوں ہی نہیں ہوئی تھی۔ ایک بار کانوں میں آواز آئی، اللہ قتل الحسین و کربلا، اے عزادارو بیٹے نے آواز سنی، اے پھپھی اماں یہ زمین کو زلزلہ کیسا آ رہا ہے، زپر ہٹائیے۔ جو کہ نظا پر سر دیکھا، السلام علیکم یا عباد اللہ۔ آزادارو یہ آخری وقت زین العابدین کو بہت یاد آیا، بہت یاد آیا جب مدینے پہنچے اور شہادت کا وقت آیا ہے۔ اے عزادارو عجیب مکالمہ ہوا ہے، اے بیٹا باقر ذرا میرے قریب آ جاؤ، میرے قریب آ جاؤ۔ امام باقر تشریف لاتے ہیں، جی بابا فرمائیے۔ کیا فرمائش ہے؟ امام زین العابدین بیٹے سے کہتے ہیں مجھے ذرا زمین پہ لٹا دو۔ بیٹے نے کہا ہے بابا آپ پر غشی تارو ہے، مرگ کا وقت ہے، آپ آرام سے لیٹیے۔ مولا نے کربلا کا رخ کیا، ارے میرا بابا جلتی ریت پر پڑا ہوا تھا، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، میں چاہتا ہوں بابا کی طرح میں یہ زمین پہ جاؤں۔ اللہ اللہ معبود ہماری اس قلیل عبادت کو شرف قبولیت عطا فرما دے۔ جتنے ممری رضادار یہاں امام زین العابدین کے سوگ میں مبتلا ہے، دل برداشتا ہے، ان سب کے دلی مرادوں کو برلا۔ اے معبود امام زمانہ کا جلد جلد ظہور فرما، ہمیں ان کے ناوان و انصار میں شمار کر۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، السلام علیک یا نبی اللہ، السلام علیک یا امیر المومنین۔